Assalamu alaikum एंड गुड मॉर्निंग जी। अभी इधर दोपहर का जनाब टाइम है और बहुत मज़े का मौसम है। आपको बता रहा हूँ जिन्हें जिन्हें लोगों के ब्लड प्रेशर हाई हुए ने ना हालात की वजह तो वो ज़रा नेड़े नेड़े आ जाओ, उनके ब्लड प्रेशर हम इंशाल्लाह नॉर्मल कर देंगे। ठीक है। ये जो मैंने जैकेट पहनी हुई है ना, अभी वैसे धूप निकली हुई है तो जब इधर ऐसे धूप में जाएं तो गर्मी लगती है, छाँव में आएँ तो सर्दी लगती है। इधर का ये माहौल है। ठीक है जी। और ये आपसे हम आप आए हैं आपका ब्लड प्रेशर लो करने के लिए। तो सबसे पहले तो जनाब यूथिया कौम से निपटने के लिए जितने भी मुस्लिम लीग नून के वीलाग करने वाले दोस्त हैं हमारे, मैं नाम नहीं लेता, बहुत सारे हैं, उन सब के चैनल सब्सक्राइब करें। कानूनी टीवी भी सब्सक्राइब करें क्योंकि कौम यूथ का जो मुकाबला है ना वो हम ऐसे ही कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, क्योंकि सोशल मीडिया पे उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है। तो जब आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे ना, देखें मैं सिर्फ अपना नहीं कह रहा, कानूनी टीवी वो भी करें, सारे दोस्तों के करें जो भी मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रहा है। और आप कर रहे हैं, मैं बहुत खुश हूँ आपसे। नए दोस्तों से करवाएं, उन्हें कहें जी ये भी सुने, ये चैनल सुने, ये बहुत सारे चैनल हैं। तो लेकिन यूथिया जो है वो 90% सोशल मीडिया पे काबिज़ है। उसका मुकाबला इसी तरीके से आप हो सकता है कि आप मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करने वाले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। उनका यूट्यूब चैनल है तो उसको आप फेसबुक पे चलाएं, आप व्हाट्सएप पे चलाएं, इंस्टाग्राम पे चलाएं, जितने भी वो है ना उसके ऊपर चलाएं। इस तरीके से फिर उनके झूठ का मुकाबला किया जा सकेगा। और सर जी आप यकीन करें, कोई शर्म की हद होती है। ख्वाजा आसिफ ने कहा ना, कोई शर्म होती है, हया होती है। आज फिर इमरान खान ने अपने उस बयान को कहा है कि जनाब फ़ौज अपना नुमाइंदा बनाए, हम हाजिर हैं उससे मुज़ाकरात करने के लिए। कैसा घटिया बंदा है सर जी। बंदे को ना थोड़ी सी शर्म होती है कि यार मैंने कल जो बात की है ना, आज उसके उलट कह रहा हूँ तो थोड़ा सा वो आँखें ऐसे नीचे करके कह लेता है या एक दफ़ा कह लेता है। अब बार बार ये वो कह रहा है, उसको पता लग गया है कि मैंने जो फोके नारे लगाए थे ना उसका कोई हल नहीं है। सिर्फ हल ये है कि आर्मी के पाँव पकड़े जाएँ। ठीक है, बिल्कुल पाँव पकड़ने के लिए वो तैयार है। तो उसने आज अब सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है और उसने कहा है जनाब कि आसिम मुनीर साहब अपना नुमाइंदा बनाओ और हम उससे बात करने के लिए तैयार हैं। एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि इमरान खान कल तक तो आप फ़ौज पे तनकीद कर रहे थे कि मेरे मौत के ज़िम्मेदार भी आसिम मुनीर होंगे और मैं इनको कब्र तक नहीं छोड़ूंगा, और मुझे हो गया या बुशरा बीबी को कुछ हो गया, हमारे जोड़े को 3 बच्चे मैंने छोड़े हुए हैं, 5 उसने छोड़े हुए हैं, अपने कौम के बच्चों का हमें ख्याल है, अपने अपने बच्चे हमने छोड़े हुए हैं। ठीक है। तो सहाफ़ी ने ये सवाल किया तो कहता है नहीं फ़ौज पे हमने इल्ज़ामात नहीं लगाए, हालांकि कत्ल का इल्ज़ाम लगा चुका है फ़ौज के ऊपर ही। कहता हम तनकीद कर रहे थे, सिर्फ तनकीद कर रहे थे। फिर उन्होंने कहा जी कि अच्छा चलें फ़ौज अगर नुमाइंदा अपना बनाए मोहसिन नकवी को तो आप मोहसिन नकवी से बात करेंगे। कहता ना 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 उससे बात मैंने नहीं करनी। ये क्या चाहता है सर जी, इसका ज़हन क्लियर ही नहीं है। ये बड़ी अनोखी चीज़ है जिसको हमने पहले उस दिन कहा था कि इसको म्यूज़ियम में रखो। इस जैसा सियासतदान फिर अगली सदी तक भी पैदा नहीं होगा, ना पहले 77 सालों में पैदा हुआ है, ना जो अगली सदी आने वाली है उसमें भी पैदा नहीं होगा। जो अपने पाँव पे फिरना, यू टर्न लेना, वो कहता है जी ये खूबी है, बहुत बड़ी खूबी है। ठीक है। उसको एक वो सुनाई है ना, जो एक बंदा इमरान खान की तस्वीर ले आया जिसमें वो कैद आज़म की भी साथ तस्वीर लगी हुई थी। उसने बड़ी गर्म तकरीर की, आपने सुनी है। उसने कहा ये जो कैद आज़म की तस्वीर इमरान खान के साथ लगा के आए हो ना, यहाँ पे सीता वाइट की तकरीर लगाओ। तुम इमरान कैद आज़म की रूह को तड़पा रहे हो। तो बहरहाल उसने कहा जी कि मैं मोहसिन नकवी से बात नहीं करूँगा और मैं जनाब किसी और से करूँगा। ठीक है।
یہ دوغلی پالیسی، تو یہ دوغلی پالیسی آپ نے دیکھ لی ہے کہ انہیں اپنے پیروں پہ ہی مکر ہے کہ محسن نقوی سے میں نے نہیں کرنا، محسن نقوی فوج کا نمائندہ ہے، فوج نے اس کو سینیٹر بنایا ہے، نال فیصل واڈا دا بھی ذکر کر دینا سی، انہوں بھی تو فوج نے بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ہے جی، اگلا بیان سنیں جی عمران خان کا، مریم نواز ایک فاشسٹ لڑکی ہے۔ ہائے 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 عمران، کاش تیرا یہ بیان ٹھیک ہوتا اور وہ فاشسٹ ہوتی اور تم مچھ جیل کے بلوچستان کے کسی کونے میں پڑے ہوتے اور تمہیں 8 کمرے نہ ملے ہوتے، تمہیں سائیکل ایکسرسائز والے مشینیں نہ ملی ہوتی، تمہیں دیسی مرغے چرغے نہ مل رہے ہوتے۔ کاش مریم نواز فاشسٹ ہوتی، کاش۔ مریم نواز نے اور اس کے پاپا نے کہا ہے کہ عمران تم نے ہمارے پنکھے اتارے ہیں، تم ایک کی بجائے 2 اے سی لگا لو، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ ان سے مقابلہ کرنے لگے ہیں، کتھے گٹا تے کتھے بھربٹا ہیں۔ وہ یہ مثال آپ نے سنی ہوئی ہے نا کہ کتھے گٹا تے کتھے بھربٹا، اے بھربٹا ہے تے گٹے دا تے تانوں پیر ہے جوندہ پتہ ہی ہے، یعنی کہ ایڈا فاصلہ ہے۔ نک دا تے اے دا بھربٹے دا فاصلہ تو تھوڑا ہے نا، لیکن بھربٹے دا تے پیر دا اے جڑا پیر ہے گٹا اے دا فاصلہ دیکھو کتنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کہتا ہے فاشسٹ ہے، اور مریم نواز کو جو ہے نا وہ آج اس نے نیا یہ شوشہ چھوڑا ہے، اب اس کے چمچے چماٹے جو ہے نا وہ مریم نواز کے پیچھے لگ جائیں گے۔ یہ سر جی ملک کو ترقی کرتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتے، یقین کریں۔ اور اس کے بعد جناب عامر یہ عمر ایوب اور انہوں نے پھر پریس کانفرنس کی ہے، وہ 10 بندے آج کل پریس کانفرنس کرتے ہیں اور الزامات کی بارش لگاتے ہیں۔ بجلی کے اوپر آج بول رہے تھے تو آگے سے جواب آیا ہے جی حکومت کا، مصدق ملک کا۔ میں نے کہا نا یہ صرف جواب دیتے ہیں، انہیں دی مہربانی ہے جواب بھی دے دینے۔ اور انہوں نے تانا مارا ہے عمر ایوب کو کہ عمر ایوب جب یہ بجلی کے معاہدے ہو رہے تھے نا، تم اس وقت نون لیگ میں تھے اور تمہارے دستخطوں سے ہی یہ ہو رہے تھے، تو اس وقت تم نے استعفیٰ کیوں نہیں دیا؟ تانا آپ تو کچھ کرنا نہیں نا سر جی، نون لیگ والوں نے آپ تو کچھ کرنا نہیں ہوتا، تانا مار رہے ہیں، یہ تانے مارتے ہیں۔ کاش کبھی یہ بھی پریس کانفرنس کرتے کہ آؤ ہم آپ کا عمران کا کچا چٹھا نکالیں، سیتا وائٹ کی روز تصویریں لے کے یہ اسمبلی میں آ جائیں۔ یہ نہیں کرتے سر جی، یہ جواب دیتے ہیں، یہ جواب دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ والی صورتحال ہے۔ اور مریم نواز جناب اپنے منصوبے مکمل کر رہی ہے، آج انہوں نے بہت بڑا سڑکوں کا کوئی منصوبہ بنایا ہے، اس کے اوپر جناب انہوں نے وہ کیا ہے۔ اور ایک اور عمران نے ارشاد فرمایا ہے، عمران نے کہا ہے وہ عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، میرے کیس تو پرے ہو جاؤ، ہٹ جاؤ میرے کیسوں سے۔ تو لوگوں نے کہا جی کیوں؟ کہتا ہے جی جب میں جوڈیشل کمپلیکس سے اغوا ہوا تھا یا گرفتار ہوا تھا تو اس نے کہا تھا کہ یہ ٹھیک ہوا ہے اور اس نے کوئی کارروائی نہیں کی تھی، اس لیے ابھی بھی دیکھیں سر جی، وہ کہتے ہیں نا کہ رسی جال گئی لیکن بال نہ گیا، یا پھر دوسری گندی مثال دے دیں، کہتے جی وہ کتے دی پوچھل نوں تسی 100 سال بھی کسے پائپ دے اندر یا نلی دے اندر رکھو نا تو وہ ٹیڑھی دی ٹیڑھی ہی رہے گی۔ ہاں اس کی سر جی یہ ان کی اکڑ نہیں ختم ہو رہی، ہائے ہائے ہائے، ان کی اکڑ نہیں ختم ہو رہی سر، کاش ان کی اکڑ کوئی ختم کرنے والا ہوتا، کاش یہ میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی دوبارہ جو میرے دوست ہیں نا جو مجھے آپ پوچھ رہے ہیں، 16 ستمبر کو گروپ لائف انشورنس کا کیس لگ گیا ہے، اس میں شامل ہونے کے لیے میں نے بتایا نئے پرانے سب لوگ شامل ہو سکتے ہیں جو نئے ریٹائر ہو رہے ہیں پاکستان سے، اور اس میں وہ ایلیجیبل ہے جس کی بھی پینشن ہے، وہ صوبائی ہو یا مرکزی ہو، صرف 2 صوبوں کے وہ جو ہے وہ ہمارے پاس نہ آئیں۔ KPK میں بھی فیصلہ ہو گیا ہمارے حق میں اور بلوچستان میں بھی حق ہو گیا صوبائی کا، لیکن جو مرکزی لوگ ہیں فیڈرل حکومت کے امپلائیز ہیں وہ ہمارے پاس آئیں اور اپنا کیس ہمیں بھیجیں، اس کے لیے شناختی کارڈ کی کاپی، ریٹائرمنٹ کا لیٹر، یہ مجھے بھیجیں میرے واٹس اپ نمبر پہ 0300472472
5752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ تو آگے جو میرا ایڈریس ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، ویسے آپ نے اسی واٹس ایپ پہ بھیجنا ہے، لیکن اگر کوئی واٹس ایپ پہ نہ بھیجنا چاہے ڈاک کے ذریعے تو منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ لاہور، اس کے اوپر وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کرے۔ ٹھیک ہے سر جی، باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ، خوش رہو۔ اپنا بلڈ پریشر نارمل ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ ٹھیک ہے۔